بابری مسجد کا مقدمہ چل رہا ہے، کپیل سبل وکیل ہے، کانگریس کے ایم پی ہے، ہندوستان کا سب سے مشہور مایا ناز وکیل ہے، بتاؤ شری راہل گاندھی کیا آپ نے، آپ کی پارٹی نے کپیل سبل کو بلا کر نہیں کہا کہ بابری مسجد کا مقدمہ نہیں لڑنا؟ کپیل سبل کو بابری مسجد کے مقدمے میں لڑنے سے کانگریس پارٹی نے منع کیا، اور آپ ہم کو فرقہ پرست بولتے ہیں؟ آپ پر سوچنا پڑے گا، یہ آج کانگریس جو بڑا ڈرامہ کر رہی ہے، ہم سیکولر ہیں، ہم فلاں ہیں۔